अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको हर वक्त मसरूफ़ समझें तो उसका सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हल है, और वो हल ये है कि जब भी कोई आपको फ़ोन करे तो पहली बेल पे मत उठाइए, फ़ोन को बजने दीजिए, बजने दीजिए, बजने दीजिए। जब चौथी पाँचवीं बेल बजे तो फिर बड़े आराम से उठाइए। उससे ये ज़ाहिर हो जाएगा और करने वाले को फ़ोन यकीन हो जाएगा कि आप डेफिनेटली मसरूफ़ हैं। बुलाते हैं आज की हमारी पर्सनालिटी, नन अदर देन वन एंड ओनली नवीद शहजाद आपा जी। अस्सलाम वालेकुम। आप अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आपा? मैं ठीक। तबीयत बखैर माशाल्लाह। जी अल्लाह का फजल। क्या हो रहा है आपा जिंदगानी में? आई हैव सीन यू इन, अभी लास्ट खत्म हुआ दिल ना उम्मीद तो नहीं, जी एंड व्हाट अ डेयरिंग कैरेक्टर इट वाज, एंड हाउ डिड यू डू दैट? भाई सब मुझसे यही सवाल करते हैं कि आप तो बड़ा मीठा बोलती हैं और आप तो बड़ी मीठी सी औरत हैं, तो आपने ये रोल कैसे किया? बस बहुत जी चाह रहा था कि वो जो स्टीरियोटाइप एक चला आ रहा है अच्छी कि जो माँ। हाँ जो अच्छा किरदार प्ले करता है वो अच्छा ही करता रहे, जो हीरो है वो हीरो ही रहे, तो थोड़ा सा नमक मिर्च हो तो बेहतर रहता है ना। आप समझती हैं इसमें मार्जिन ज्यादा होता है टू परफॉर्म? डेफिनेटली डेफिनेटली नेगेटिव कैरेक्टर में कुछ ऐसी चीजें आपको मिल जाती हैं जिनसे आप खेल सकते हैं ज्यादा, या बड़ा अच्छा तजुर्बा रहता है, क्योंकि मेरे नज़दीक रोल प्लेइंग इसलिए बड़ी थेरेप्यूटिक होती है, उसमें थोड़ा सा अपना इलाज हो जाता है वाह वाह वाह। कि जो चीज़ें आप आम जिंदगी में नहीं कर सकते कम से कम वो उस किरदार के किरदार थ्रू तो की करते सूरत में कर लेते हैं। हैं। अपा कितने साल आपा गुजर गए ऑलमोस्ट अदाकारी में? हाय ना ही पूछो तो चलो अच्छा नहीं है। यू स्टार्टेड लेकिन फ्रॉम ब्लैक एंड व्हाइट? जी मैंने शुरू किया था जब टेलीविजन लाइव होता था और ब्लैक एंड व्हाइट अरे होता अल्लाह था, अकबर, अल्लाह अकबर। तो उसमें बड़े बड़े मजेदार अपा वाकयात भी हुए। जब लाइव होता था तो कोई एक अल्लाह कोई ऐसा गबल्ला हुआ लाइव के हाय दौरान? हाय ऐसा वैसा। तारिक अजीज मुझे याद है, वो एक ड्रामे में थे और वो उसमें वो मर जाते हैं, तो वो गिरे पड़े थे, पता नहीं लगा, कैमरा उन्हीं पे रहा और वो उठ के बैठ गए। अच्छा भाई। बाद में क्या रिएक्शन हुआ इस चीज का? कुछ हंसे भी, कुछ झेंपे भी, कुछ झुड़कियां भी पड़ी। सो लाइव, ब्लैक एंड व्हाइट, कलर्ड एंड टुडे, तो चारों दोबारा आपने देखे हैं, कितना फर्क आता गया है बेहतरी की तरफ? देखें फर्क जो है वो, अगर आप आगे जाने की बजाय आप पीछे की तरफ चले जाएं तो वो फर्क सिर्फ फर्क के लिए नहीं करना चाहिए, बेहतरी के लिए करना चाहिए। कौन सी चीज पे काम आपको लगता है कि तब होता था, जैसे अगर मैं ये कहूं कि उस जमाने में कंटेंट बड़ा स्ट्रांग होता था और प्रोडक्शन वैल्यू इतनी बढ़ चढ़ के नहीं होती थी, आज प्रोडक्शन वैल्यू बहुत ज्यादा है लेकिन नोबडी इज फोकसिंग द कंटेंट, डू यू थिंक आई एम रॉन्ग और राइट? नुमान आपने बड़ी अच्छी बात की। देखिए मैं जिस दौर की बात कर रही हूँ, निहायत अदबी लिखने वाले जो थे, अशफाक साहब हुए या बानो आपा हुई, अमजद इस्लाम अमजद हुए, मुन्नू भाई अपने, जी बिल्कुल, सफदर मीर साहब, इस किस्म के लोग जब ड्रामे लिखते हैं तो जाहिर है वो जितनी उनकी सोच, जो फलसफा, जो कुछ उन्होंने पढ़ा है वो उसकी अक्कासी करता है। तब मेरे ख्याल में साल के 14 सीरियल होते थे और आज मेरे ख्याल में हफ्ते के 14 सीरियल है, मोरलेस इतना भरमार हो गई। मैं समझती हूँ कि वर्क एथिक में बड़ा फर्क आया है। फर्क आया है जी, क्योंकि मैंने बेशतर काम अपना पीटीवी के साथ किया, प्राइवेट चैनल्स के साथ तो मैंने वो तो बहुत अब आए बाद में जी। किया। जी, पहला हफ्ता या 10 रोज सिर्फ और सिर्फ स्क्रिप्ट पर काम होता था, आपका किरदार आपको समझाया जाता था। और अगर मैं ये कहूँ कि आप में उतारा जाता था? जी बिल्कुल दुरुस्त कहेंगे आप। इस वक्त जो हो रहा है, प्रोड्यूसर खुद आपको सिर्फ उतने कागजात भेजता है जिस पर जिनमें आपका आप हैं। किरदार, बाकी ड्रामे का आपको पता ही नहीं। एक्टर जो है वो बहुत तैयारी करके आता था उस जमाने में। उस जमाने में।
کھانے پینے کا کیا فرق ہوتا تھا اس زمانے میں اور اب جو پروڈکشن کا؟ اور دوسرا آپس میں جو بانڈنگ ہے آرٹسٹوں کی، جس کی وجہ سے جو اسکرین پہ کام ہو رہا ہے وہ نکھرا ہوا دکھائی دیتا تھا. پی ٹی وی میں یہ ہوتا تھا کہ وہ سامنے وہ کینٹین نہیں جی پھر کون؟ چنے بکتے تھے. اچھا چلے ٹھیلے پہ ایبٹ روڈ پہ ایبٹ روڈ اچھا یہاں پہ کا مشہور چنے ہیں. ہاں جی. اور ہمارا اسٹینڈرڈ کھانا یہ ہوتا تھا تندوری روٹی اور چنے. اور کبھی کسی نے اونچ نیچ نہیں کی. ہاں اس چیز پر ضرور ہوتا تھا کہ اگر کوئی چوتھی پلیٹ کھا رہا ہے تو پھر ذرا یوں دیکھا. مطلب سب ایک ہی کھانا کھاتے تھے. واہ واہ. بڑی آپس میں یہ جو نعمان نے بات کی نا کہ ہمارا بھائی چارہ بہت تھا, تو وہاں بات یہ ہوتی تھی اچھا بھائی میری بیگم آلو کے پراٹھے بڑے اچھے بناتے, اوکے نیکسٹ لنچ از آن می. تو وہ اتنے آلو کے پراٹھے گھر سے بن کے آنے اور وہ سب نے بیٹھ کے کھانے. کیا محبت تھی, کیا محبت. تو اس میں بالکل یہ بات بدنصیبی سے اب نہ بیگم آلو والے پراٹھے اچھی بناتی ہیں نہ کوئی کمٹ کرتا ہے. بیوی پہ بہت برائیاں کرتے ہیں, پتہ نہیں کیوں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اور اس کی بیوی اتنی اچھی ہے اور اتنی سگڑ ہے, جتنی وہ خوبصورت ہے اتنی وہ سگڑ بھی ہے. یہ کم خوبصورت ہے ماشاءاللہ. اچھا تو میم آپ مانتے ہیں کہ آج کے عورت کی جو آدھی زندگی جو ہے وہ شوہر کی تلاشی لیتے لیتے ہوئے گزر جاتی ہے؟ کیا مطلب شوہر کی تلاشی لیتے ہوئے گزر جاتی ہے. آپ نے بڑی غلط خاتون سے یہ سوال کر دیا. نہیں آپ صحیح خاتون سے کیا پرانی اور آج کی عورت کی زندگی اس کی تلاشی لیتے ہوئے. آپ نے غلط سوال کر لیا صحیح عورت سے. ہاں یہی میں نے کہا. نہیں بالکل نہیں, پارٹی پہ بیٹھ کر اور فضول مذاق کی باتیں ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. میری بیگم نے کبھی نہیں لی تلاشی. ہاں نہیں تو وہ تو آپ تو پکے ایکٹر ہیں نا. نہیں میں تو جانتا نہیں تلاشی لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ نے جو سوشل میڈیا کا ایک اژدہا بنا رکھا ہے وہ ساری کی ساری چیز آپ کے ٹیلی فون پہ آ جاتی ہے, آپ کو ضرورت ہی نہیں. ضرورت ہے, آپ تو 24 گھنٹے ریکارڈ ہو رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک جی سرکار میں, اور دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. آپ نویز شہزاد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کہیں مت جائیے گا. ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید جی سرکار میں. سر میرا بھی جی پلیز سامیہ جی, آپ بڑی بڑی ہاتھ اٹھایا آپ نے, اب دیکھ لیا. آپ نے آپ کہا کہ آپ بلیک اینڈ وائٹ کے زمانے سے آئی نا, تو اس وقت گھر سے ایزیلی آنا پڑ گیا یا اس کی بھی کچھ سٹوری تھی؟ لو سٹوریاں جیسی سٹوریاں. شادی سے پہلے میں نے صرف 1-2 پروگرام کیے. تو بندش بچیوں پہ یا بچوں پہ ہمیشہ سے رہی ہے اس پروفیشن میں آنے کے لیے؟ if you also faced a lot of issues at home. دیکھیے میں عرض کروں کہ الحمرا آرٹس کاؤنسل کے سٹیج پر سٹیج ڈرامہ ہوا کرتا تھا. بڑے بڑے نامور لوگوں نے وہاں پر کام کیا ہوا ہے. یاسمین طاہر, نعیم طاہر, اس قسم کے لوگوں نے وہاں کام کیا. I think you were in Kinnaid at that time. جی I was in Kinnaid. میں اس سے بھی پہلے کی بات کر رہی ہوں, میں اسکول کی بات کر رہی ہوں کہ اس زمانے میں ہم بڑا رش کیا کرتے تھے کہ دیکھو جی ان کو اجازت مل گئی ہے اور ہمیں اجازت نہیں ملی. شکر ہے کہ گورنمنٹ کالج جب میں گئی تو اس وقت اجازت مل گئی. گورنمنٹ کالج سٹیج کے اوپر کام کرنے کی بڑی بات تھی. جب ٹیلی ویژن آیا تو آف کورس ہم سارے بھوکے بیٹھے تھے کہ کسی طرح ہم اس چھوٹے سے ڈبے میں بند ہو جائیں. تب بھی اسی قسم کی چیز آڑے آئی کہ شرفاء کے گھروں کی لڑکیاں اس قسم کے کام نہیں کیا کرتی. میرے والد نے اتنی صرف کنسیشن کی, انہوں نے کہا کہ بیٹی جب شادی ہو جائے گی نا اس وقت بے شک کر لینا. تو اتنی اجازت مل گئی. اچھا شادی ایک ایسے شخص کے ساتھ ہوئی, میری خوش قسمتی, جس نے کبھی روکا ٹوکا نہیں. ساس بہت ناراض رہیں. جتنا عرصہ میں نے ٹیلی ویژن پر کام کیا, خوش بہت ہوتی تھی, چپ کے دیکھتی تھی کئی مہینے کاٹ چپ کے کہاں سے, کچن میں سے دیکھتی تھی, ارے یار میری بہو آ رہی ہے. رات کے وقت آرام سے بیٹھ کے جو ری پلے ہوا کرتا تھا وہ دیکھا کرتی تھی, اور صبح اٹھ کر منہ بنانا اور یوں کرنا جیسے کہ میں نے تو دیکھا ہی نہیں ہے. ہاں بھلا سیدوں کی بہویں بھی کچھ اس قسم کا کام کرتی ہیں, نہایت غلط بات ہے. تو ہم نے تو اس قسم کا زمانہ دیکھا ہوا ہے. پھر شہزاد چونکہ بہت ہی نفیس آدمی تھے اس معاملے میں, اور چونکہ میں یونیورسٹی میں پڑھاتی تھی
مردوں کے ساتھ دن رات اٹھنا بیٹھنا, کام کاج کرنا, اور میں 3 بھائیوں کی واحد بہن تھی, اس لیے میرے لیے مردوں کے ساتھ کام کرنا یا ان کے ساتھ دوستی رکھنا یا کوئی عجوبہ بات نہیں تھی. میں ان کے ساتھ کرکٹ بھی کھیلتی تھی, میں امرود بھی توڑتی تھی, میں گڈی بھی اڑاتی تھی, تو اس لیے کوئی کرکٹ کھیلی آپ نے؟ ایسی ویسی. بالنگ بیٹنگ کیا کرتی تھی؟ گورنمنٹ کالج کے گراؤنڈز میں واحد لڑکی تھی جو کرکٹ کھیلتی تھی. ارے واہ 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 واہ, کیا بات. تو اس وقت وومنس ٹیم نہیں تھی پاکستان کی؟ توبہ کرو, میں کس زمانے کی بات کر رہی ہوں بھائی. وہاں پر لوگ دوربین لگا کر دیکھتے تھے کہ لڑکی کرکٹ کھیل رہی ہے, کمال کر رہے ہیں آپ. باہر کیف ہم نے بڑے بڑے اس طرح کے ٹیبوز توڑے, اور خوش قسمتی یہ تھی کہ میرا بڑا پیارا بڑا بھائی مشتاق ہاشمی, وہ کئی برسوں سے گورنمنٹ کالج کے اسٹوڈنٹ تھے, تو پاس تو ہوتے نہیں تھے. کئی برسوں سے آپ نے زور دیا, میں یہی پوچھنے والا تھا. سٹارٹ لیا نا میرا بڑا پیارا بھائی, میں کہا اپن کچھ پانا ضرور ہے. آپ سوچئے کہ کیا کلچر ہوتا تھا. میرے جو بڑے بھائی تھے مرحوم شاہد رحمان, مشتاق ان کے دوست تھے, تو میرے گورنمنٹ کالج آنے سے پہلے علل اعلان مشتاق ہاشمی نے کہا تھا, دیکھو بھائی شاہد رحمان دی بہن آ رہی ہے, خبردار جو کسی نے اودے وال تکیا بھی. تو پھر جب ٹیلی ویژن آیا تو بہت ہمیں تھی چاہت کہ بھئی ہم بھی آئے. تو شعیب صاحب نے مجھے فون کیا, لڑکی میں ایک سیریز شروع کر رہا ہوں, تو تم نے کرنا ہے؟ میں نے ضرور کرنا ہے, پر مجھے کون اجازت دے گا؟ اچھا کون کہہ رہے ہیں؟ میری ساس. اوکے میں کرتا ہوں کچھ. دوسرے روز پہنچ گئے, اینڈ ہی جسٹ چارمڈ مائی مدر ان لا. ان سے باتیں کر, ان کی امرتسر کی باتیں, ان کی دلی کی باتیں, بھوپال کی باتیں, وہ تو بس ان کو تو تارے نظر آنے شروع ہو گئے. جب انہوں نے کہا کہ اچھا میں نونی بھی لے کے جا رہا, میں ایک سیریز کر رہا, انہوں نے جواب ہی نہیں دیا. میں چپکے سے گاڑی میں بیٹھی اور ان کے ساتھ اس قسم کی ہم نے تو ایسے زمانے دیکھے. ساس بہو کے جو جھگڑے ہوتے ہیں آپ کے ہوئے کبھی ٹپیکل جھگڑے کھانے کو لے کر؟ کبھی نہیں. ہر گھر کے چھوٹے بہت مسئلے تو ضرور ہوتے ہیں, لیکن جس طرح ہمارے ڈراموں میں دکھایا جاتا ہے وہ ایشوز نہیں ہے فیملیز کے. اب بہت ساری ساسیں بڑی انڈیپینڈنٹ ہیں اور وہ اپنی بہو کو بھی انڈیپینڈنٹ ہی رہنے دینا چاہتی ہیں. میں ایک اور بات بھی عرض کروں کہ دیکھیے جتنا کچھ میں نے زندگی میں کیا, اتنے سالوں سے میں یونیورسٹی میں نے پڑھایا, پھر میں پاکستان اسکول آف فیشن ڈیزائن میں نے چلایا, پھر میں نے بیکن ہاؤس یونیورسٹی بنائی لٹرلی, پھر اب میں ایکیڈیمک ایڈوائزر ہوں لاہور گرامر اسکول کی. یہ اتنا کام جو تھا میں نہیں کر سکتی تھی اگر میری ساس میرے ساتھ نہ رہ رہی. پرانی کہاوت ہے کہ مرد شادی کے بعد بھی طالب علم ہی رہتا ہے. بیوی کو لگتا ہے ماں سکھا رہی ہے, ماں کو لگتا ہے بیوی پڑھا رہی ہے. آپ بڑے سینیکل قسم کے آدمی ہیں, ہر چیز میں آپ کو کائیاں چیزیں نظر آتی ہیں. اب اس وقت کے جو ڈرامے تھے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس زمانے میں اتنا ٹرینڈ تھا جو آج کے ڈرامے کا ٹرینڈ ہے. مجھے تو آج کل کے ڈرامے کا ٹرینڈ ہی نہیں سمجھ آ رہا کیا ہے تو کیا نہیں. مطلب کہیں ایک کوئی اچھا ڈرامہ آپ کو نظر بالکل سال میں کوئی 2-3 ڈرامے ایسے ہوتے ہیں جو ذرا ہٹ کے ہوتے ہیں, ورنہ بیشتر ڈرامے جو ہیں وہی چکی چل رہی ہے, میں نے اس سے پیار کیا, اس نے اس سے پیار کیا, اس نے اس سے پیار کیا, اور گھوم کے واپس اسی کے پاس آ گیا, پہلے والے کے پاس. بیوی چھوڑ دی, اس نے اس کی بہن کے ساتھ شادی کر لی. ارے بھائی زندگی میں اور بہت سی باتیں ہیں جن کے بارے میں ڈرامہ لکھا جاتا ہے. ایک تو مجھے بڑا اعتراض ہے کہ آج تک میں نے پاکستانی ڈرامے میں کسی ہیرو یا ہیروئن کو کام کرتے نہیں دیکھا. آپ مجھے بتائیے کبھی کوئی ہیرو فارغ ہے تو ہیرو ہے نا, ترخان ہے, موٹر سائیکل ٹھیک کرنے والا ہے, اخبار ڈالتا ہو, اخبار پھینکتا ہو, اسکول میں کوئی کام کرتا ہو, مالی ہو, نہیں جی کوئی کسی قسم کی مشقت آپ نہیں دکھاتے. آپ اگر وہ کوئی بہت بڑا بزنس مین ہے تو وہ صرف لیپ ٹاپ کھول کر اپنے اس پہ ڈیسک پہ رکھتا ہے, اینک لگاتا ہے اور بس وہ باتیں کرتا ہے. I mean
where is the realism? ارے بھائی لوگوں کو فرصت نہیں ہے روزی روٹی کمانے سے, وہ کہاں عشق بیچارے کرتے پھریں گے. یہ ان ڈراموں سے تو لگتا ہے کہ ساری زندگی ہم صرف عشق کرتے پھرتے ہیں, اور ساری قوم ویلی ہے, عشق کے کاف کی گولائی میں پھنسے میں ہم. اس قسم کا کلچر تو ہم اپنی کتنی زندگی ہم نے گزار دی, خاندان دیکھ لیے, بالکل ایسے ہی, ایسا کلچر نظر نہیں آیا. اسٹار پلس بہویں, اسٹار پلس ساسیں نظر آ رہی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. نوید شہزاد آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لے کے ہم دوبارہ یہیں سے گفتگو کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے. ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید جی سرکار میں. آپا آپ کے دور کی کامیڈی, آپ کے آج بھی کون کون سے وہ پروگرام تھے؟ سچ کا, الف نون, سچ کا, ایک اور بھی تھا الف نون, کمال. اس زمانے میں جتنا یہ والا کام کیا ہوا ہے وہ آج بھی یادگار ہے. اب تو انفارچونیٹلی آپ کامیڈی میں کام ہی نہیں ہو رہا. سمہاؤ دی ادر جو ہلکی پھلکی ہے بھی اس کے بارے, وہ بھی ایسی ورتھ واچنگ نہیں رہ گئی. سمہاؤ دی ادر تھیٹر پہ بھی بحران آ گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں یہ میڈیا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے بہت سی باتیں ہیں نعمان. کمرشل ریکیٹیئرنگ جسے کہتے ہیں, یہ وہ ہے ایزی پیسہ بنانے کا طریقہ کہ اگر مسالے ڈال دیں, اسپائس ڈال دیں کوئی کنٹروورشل بات کے لیے, تاکہ اس کی ہائپ کریٹ ہو جائے. دیکھیے ساری دنیا میں تھیٹر جو ہے اسٹریٹاز میں دیکھا جاتا ہے. واڈویل بھی ہوتا ہے جس میں کہ نہایت احمقانہ قسم کی سچویشنز ہوتی ہیں اور احمقانہ قسم کے کردار ہوتے ہیں اور اسٹیریوٹیپیکل ہوتے ہیں اور سب کچھ. ایک بہت سمپلسٹک اور بہت ہی بے وقوفانہ قسم کی کامیڈی جسے آپ کہہ لیجئے یا گانا بجانا کہہ لیجئے, وہ بھی ہوتا ہے. اور بہت اعلیٰ جسے ہائی کلچر کہتے ہیں وہ ڈرامہ بھی ہوتا ہے. ہمارے ہاں ہائی کلچر تو میں نہیں کہہ سکتی, وہ تو چیدہ کبھی کبھار ہوا, لیکن ایک بہت مناسب قسم کا تھیٹر بالکل ہوا کرتا تھا. میں وہ دیکھتے ہوئے میں بڑی ہوئی, اس لیے میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ بہت اچھے ڈرامے میں نے الحمرا آرٹس کاؤنسل میں دیکھے ہیں, کلاسکس دیکھے ہیں. اس وقت برٹش کاؤنسل اپنی ٹورنگ کمپنیز لایا کرتا تھا. میں نے بہت سا شیکسپیئر ان کی ٹورنگ کمپنیز سے دیکھ کر اس میں انٹرسٹ پیدا کیا. کیا وجہ ہوئی بحران کی؟ پھر وہ ورک ایتھک کی بات آتی ہے ساری. تو یہ جو شارٹ کٹس لینے والی عادت ہے نا, یہ ہم نے بہت جلدی اپنا لی, اور اٹس ویری انفارچونیٹ, کیونکہ میں بہت عرصہ ڈرامہ کمیٹی کی ممبر بھی رہی ہوں آرٹس کاؤنسل کی, اور اس میں اگر تحریر میں لکھا ہوا ہے کہ اور پھر وہ ناچنے لگی, تو وہ تحریر میں بالکل ٹھیک ہے, مگر جس قسم کا ناچ وہاں پر دکھایا جا رہا ہے وہ بالکل مختلف. اس کا مطلب ہے آپ سکھانے والوں نے صحیح سکھایا نہیں یا سیکھنے والوں نے صحیح سیکھا نہیں؟ دونوں چیزیں. تھیٹر ایکٹرز جو تھے وہ بیشتر کالجز سے, ڈرامٹک سوسائٹیز میں سے نکلا کرتے تھے. کچھ ایسے ہونہار لڑکے لڑکیاں تھے جنہوں نے شاید کالج وغیرہ میں نہیں کیا, لیکن بڑے گفٹڈ تھے اور وہ تھیٹر میں آ گئے. کمال احمد رضوی جیسا آدمی ان کو ڈائریکٹ کر رہا ہے, شعیب ہاشمی ڈائریکٹ کر رہے ہیں, نعیم طاہر کر رہے ہیں, تو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. انفارچونیٹلی جب آپ کا ڈائریکٹر صرف نام کا ہو اور آپ خود ہی کھڑے ہو کر تو پھر ایتھے ٹر جائی نا تے میں تینوں پھر اینج کراں گا, میں تینوں اشارہ کراں گا, او جی میں ایک بڑی وڈی انٹری لے کے آیا, میں موٹر سائیکل تے آواں گا. تو مطلب اس قسم کی چیزیں جب آپ اس میں ایک بیسک ولگیرٹی, ایک بیسک چلاؤ پن آپ لے آتے ہیں, تو پھر وہ آرٹ نہیں رہتا, وہ پھر ایک بازاری چیز بن جاتا ہے انفارچونیٹلی. تو کلچر نکل گیا کاف کو لے کے, پیچھے صرف لچر رہ گیا کام. نعمان ایک اور بات میں عرض کروں کہ دیکھیے ایک ایسا دور تھا جب لوگ سنتے تھے. مشاعرے ہمارے کیوں ختم ہو گئے؟ کیونکہ ہم نے سننا چھوڑ دیا. اچھا لکھا ہوا ڈرامہ کیوں ختم ہو گیا؟ کیونکہ ہم نے سننا چھوڑ دیا. جب آپ سننا چھوڑ دیتے ہیں تو پھر اسی قسم کی چیزیں جو آنکھ کو بہلاتی ہیں, وہ کچھ عرصہ ادھر ہو گیا, کچھ عرصہ ادھر ہو گیا, اور وہ بات ختم ہو گئی. آپ کی جب تک پانچوں حصے کام نہ کر رہی ہوں صحیح, تو کوئی بھی کام صحیح نہیں ہو سکتا. واہ واہ.
آپ بفور آئی کال آپ فرینڈ آف آرز جی یہی وہ ڈاکیے ہیں شہروز صاحب ان کا نام ہے, کسی نہ کسی کا پیغام لے کر آتے ہیں. ایک سوال میں پوچھنا چاہوں گا, فلم کا ایکسپیرینس کیسا رہا آپ کا؟ آپ نے ایک فلم کی پنجاب نہیں جاؤں گی, واہ واہ کیا بات, اور بڑی دبنگ قسم کی آپ دادی کا رول کیا. بہت اچھا بہت اچھا کیا, بہت اچھا. یہ میری پہلی فلم تھی, ارے ڈیبیو تھا, مگر اتنا لطف رہا, ریئلی اتنا مزہ آیا. پہلے تو میں کہوں گی کہ سارا یونٹ اتنا کمال کا تھا, اور میری انہوں نے اتنی عزت افزائی کی کہ میں بیان نہیں کر سکتی. ارے اللہ. اور پھر مزے کی بات یہ تھی کہ ڈائریکٹر اس کو ندیم کر رہے تھے. ندیم کا جو پہلا سیریل تھا وہ انہوں نے میرے ساتھ کیا تھا. You already worked with Nadeem. جی I had worked with him. مجھے صرف ایک بات سمجھ میں آئی پہلا سین کرتے ہوئے. ٹیلی ویژن میں آپ کے پاس بہت وقت ہوتا ہے ایک موڈ ڈیولپ کرنے میں, یا ایک خاص ڈانس دینے میں, یا ایک لک دینے میں, یا کچھ. فلم چونکہ اس کا وقت بہت محدود ہوتا ہے, اس لیے اس کی سپیڈ بالکل مختلف ہوتی ہے. تو یہ چیزیں, چونکہ میں فلم پڑھاتی ہوں جی, اس لیے مجھے تھیوریٹکلی تو پتہ تھا, لیکن جب ایکچولی کیا تو پھر بہت ہی مزہ آیا. دوسرا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں ایک اور فلم کر چکی ہوں جو ابھی ریلیز نہیں ہوئی, فواد خان کے ساتھ. اچھا اتنا لیٹ ڈیبیو کیوں کیا آپ نے فلم میں؟ کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں. یہی تو مسئلہ ہے. آپ کی اجازت ہو تو میں بلاؤں جی اپنے ڈاکیہ ضرور, بھائی کو. ضرور. آئیے شہروز صاحب تشریف لائیے. آپ آئی ہیں ہمارے پاس, خوش نصیبی ہے ہماری. کس کا پیغام لے کر آئے سر؟ آج ایک ماں کا پیغام ہے وہ تیری خیر ہو. جو کہ دکھ ہی ہے سر. اچھا. ماں کہتی ہے کہ 6 ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਮਣ ਵਾਲੀ ਵਿੱਚ ਬੁਢਾਪੇ ਕੰਬਣ ਵਾਲੀ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ 6 ਕੋ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਥਾਂ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਮਾਂ ਤੇ ਕੱਲ ਜੋ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਖਡਾਏ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਮਾਂ ਦੀ ਹਾਏ. ਹਾਏ ਹਾਏ. ਦਵਾਈ ਨਾ ਦਾਰੂ ਨਾ ਸਿਰ ਤੇ ਛਾਂ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਆਹਾ. ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭੁੱਖ ਲਈ ਢਿੱਡ ਨੂੰ ਬੰਨਿਆ, ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਟਾ ਗੁੰਨਿਆ, ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਕੁਝ ਖਾਦਾ ਮਾਂ, ਆਹ ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਮਾਂ ਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰਿਆ ਨਾ ਸਿਰ ਦਾ ਸਾਈਂ, ਤਾਈਓ ਆਈਆਂ ਇੱਥੇ ਤਾਈਂ, ਆਹਾ. ਡਿੱਗੀ ਸਮਾਨੋ ਜਿਹੜੀ ਠਾਂ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਮਾਂ. ਤੇ ਕਮੀ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਛੱਡੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਵੱਡੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਰਦੇ ਠੋਕ ਕੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ. ਤੇ ਤਾਪ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਦੀ ਜੋ ਚੜਿਆ, ਕਲੇਜੇ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਹ ਨਾ ਵੜਿਆ, ਰੋਂਦੀ ਰਹੀ ਜੋ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਬਾਂਹ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਤੇ ਰੀਝਾਂ ਨਾਲ ਸੀ ਜੋ ਵਿਆਹੇ, ਰੰਨਾਂ ਆਈਆਂ ਹੋਏ ਪਰਾਏ, ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੀ ਫਸ ਗਈ ਜਾਂ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਤੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਵੱਲ ਸਿਖਾਇਆ, ਆਂਦੇ ਕਾਦਾ ਜੇ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ, ਚੁੱਪ ਵੀ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਤਾਂ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਤੇ 6 ਨੂੰ ਸਾਂਭਦੀ ਮੈਂ ਨਾ ਹੱਲੀ, 6 ਕੋ ਸਾਂਭੀ ਜਾਂ ਨਾ ਕੱਲੀ, ਵਾਹ ਰੱਬਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਾਂ, ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਤੇ ਰੱਬਾ ਵਾਦਾ ਛੇਤੀ ਮੁੱਕ ਲੈ, ਤੂੰ ਤੇ ਸਾਹਮਣ ਵਾਲਿਆ ਚੁੱਕ ਲੈ, ਤੋਰ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਅਗਾਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ ਮਾਂ. ਤੇ ਝੋਲੀ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਏ ਮੰਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਵਾਹ ਨਾ ਲੱਗੇ. ओहो, ये माँ का दिल है. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਵਾਹ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਹੋਈ ਚਾਂ, ओहो. ਮੈਂ ਜੇ ਲੇਖਾਂ ਸੜੀ ਓ. बहुत अच्छे जी, वाह. एक लेते हैं यहाँ छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं. कहीं मत जाइएगा. जी वेलकम बैक टू जी सरकार. जी कभी ये पता है कभी फेल हुई एग्जाम में, कभी स्कूल में? क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि इतनी पढ़ी लिखी खातून भी फेल हो सकती है या नहीं. किसी सब्जेक्ट में नहीं. ओए हम तो इंग्लिश में बहुत फेल हुए सर. क्यों? और हमने हमेशा इंग्लिश में फेल होकर अंग्रेजों को उनकी औकात याद दिलाई है. ये सवाल है मैडम, हमारे यहाँ जो है वो अभी भी जो है कैटेगरी को देखकर रिश्ता एक्सेप्ट किए जाते हैं. बहुत से घरों में लड़का अगर छोटी गाड़ी में आ जाए तो कहते हैं एक्चुअली क्या है कि हमारी लड़की अभी पढ़ रही है. हाँ. लड़का अगर बड़ी गाड़ी में आ जाए तो कहते हैं कोई बात नहीं, शादी के बाद पढ़ लेगी. हाँ. और लड़का बेचारा मोटरसाइकिल पर आ जाए तो कहते हैं एक्चुअली क्या है, हम कास्ट से बाहर शादी नहीं करते, अपनों में ही करते हैं.
तो what do you think about this type of punchline? इस सवाल के बाद समझ में आती है कि ये अंग्रेजी में फेल क्यों होते रहे। Good one. मगर आपने निशानदेही बड़ी सही की है Thank you. कि स्टेटस देखकर जवाब दिया जाता है, तो ये चीजें हैं अनफॉर्चुनेटली दे आर अ पार्ट ऑफ आवर और ये सोसाइटी। रहेंगी। क्योंकि आपने क्रिकेट भी खेली है, तो कभी किसी को मारा पीटा भी, कभी इस तरह तो कोई टॉम बॉय टाइप की रही हैं आप, हाँ, जिस तरह के आपका नहीं, जो मैं बहुत टॉम बॉय थी। मेरी माँ को बहुत फिक्र थी कि इसकी कभी शादी नहीं होगी क्योंकि रोटी तो बनाना आती नहीं थी। हाँ। तो मेरे वालिद ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं इसकी किसी नान भाई से शादी कर दूंगा, इसको रोटी बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्चुअली मैं कभी भी झगड़े वाली नहीं थी। अच्छा, बाइक वगैरह भी चलाई है आपने? नहीं, लेडीज साइकिल मैंने बहुत चलाई क्योंकि हम 65 मेन गुलबर्ग में रहते थे, वहां से मैं साइकिल चलाती हुई अलहमरा जाती थी वायलिन सीखने के लिए। देखो वो दौर कितना अच्छा था। क्या और बात है। आज कोई थोड़ी साइकिल पे निकले तो सही किसी बात। की मजाल नहीं होती थी। मैं अल्लाह अकेली जाती अकबर। थी, पीछे वायलिन और मैं लेडीज क्या दौर था साइकिल साहब, क्या दौर अच्छा होगा। लगता होगा ना, सवाल ही नहीं पैदा बात होता कि कोई सीटी बजा दे या कोई रुक क्योंकि आप वायलिन के बजा देंगी फिर। या कोई पीछे या कोई वायलिन बजा दे। कि नेड कॉलेज के बाहर हम गाड़ियों का इंतजार कर रहे हैं। अब एफसी कॉलेज में छुट्टी जब होती थी तो सारे लड़के वहां से साइकिल पर टोली की टोलियां बनाकर गुजरा करते थे कि नेड कॉलेज की लड़कियों को देखते हुए। आहा। एक वहां पर एक अधेड़ उम्र आदमी थे, हम चाचा कहा करते थे, वो चाट बेचते थे, प्लेटें शेयर करके खाना। एक रोज क्या हुआ कि वहां से गुजरते हुए एक लड़के ने बड़ी हिम्मत की, उसने गुजरते हुए दबा के उसने सीटी बजाई। तो चाचा ने जूती उतार के यूं मारी, पटाख से जाके उसको लगी, ऐसा वो भगौड़ा हुआ और सारे लड़के साइकिल तेज चलाकर वहां से भाग गए। यानी कि इस किस्म की एक चाचा स्ट्रॉन्ग आदमी थे, उन्होंने कहा मैं अकेले ही काफी। नहीं कि ये सारी बच्चियां हमारी बच्चियां, रिस्पेक्ट है। ये बात होती। मोहल्लेदारी का बहुत ख्याल होता था कि अगर पाए बड़ी उस जमाने में बड़ी एक चीज गिनी जाती थी कि जी बड़ी एक डेलिकेसी है, तो किसी ने अगर पाए बनाए हैं तो वो एक एक प्लेट मोहल्ले में जरूर भेजा करते थे। क्या तो मोहब्बत। इस किस्म की चीजें। और हमारे यहाँ तो मोहल्ले वाले कहते हैं बिरयानी लाओ या पुलाव, मैंने कहा आपके घर में एक ही बर्तन है, दोनों ले आओ। अब तो मैं आपको बताऊं कि जहां मैं रहती हूँ मुझे ये नहीं इल्म कि मेरे साथ वाले घर में कौन रहता है। जी सामिया जी बिस्मिल्लाह करें। सचमुच आवाज ऐसे थी जैसे लोरी आ रही है ना, बहुत प्यारी आवाज। तो यहाँ पे जब मैं इनको पढ़ रही थी तो मैं तब भी कह रही थी कि आपको हीलिंग में जाना चाहिए, आप लोगों को हील कर सकती हैं, बहुत अच्छा डिलीवर कर सकती हैं, फोटोजेनिक मेमोरी इनकी होनी चाहिए। स्क्रिप्ट को भी रट्टा नहीं लगाती कभी नहीं। जो ख्वाहिश रब से की, मेरे अल्लाह की मेहरबानी है कि उन्होंने हासिल किया। जैसे देखें, एक्टिंग करना चाहा तो शादी के बाद भी सिलसिला बन गया। एक बात मैं सिर्फ आपा जी से कहना चाहूंगी कि अल्लाह को जिन लोगों पे प्यार होता है तो उनके लिए आवाज लगती रहती है। आपा कभी कभी बहुत इन्वॉल्व हो जाती हैं, कभी बैकफुट पे चली जाती हैं, ऐसा क्यों होता है वो आप बताएं। देखिए, मेरा और मेरे रब का बड़ा स्पेशल एक रिश्ता है। मैं उस काबिल नहीं थी जितनी उसने मुझे इज्जत दी है। देखो, मेरे बाप का नाम रहमान था, उनके जुड़वा भाई का नाम रहीम था। वाह वाह। तो देखिए, फिर ये सब कुछ तो मुझे विरसे में मिला है, रहमान और रहीम। रहमान और रहीम। क्या बात। तो मेरा ये अकीदा है, ईमान है कि वो अपने बंदे को कभी ज्यादा देर तक दुखी नहीं रखता। मेरा लड़ाई झगड़ा भी होता है, वही हाँ, मैं गिले शिकवे करती हूँ, ऐसी तो कोई बात नहीं है। अब उससे ना करूँ तो किससे करूँ? क्या बात। हाँ, तो क्यों नहीं। जेलसीज, इविल आई, इविल एनर्जीज, हसद, मतलब जितने मल्टीपल वो बैड एनर्जीज वाली चीजें हैं वो सबका शिकार हुई हैं। और जो सबसे प्यारी बात है कि मजबूत कुव्वत इरादी जो है इनकी, वो इनकी सबसे बड़ी खूबी है। और टॉलरेंस इनके अंदर बहुत ज्यादा है जो इनको सरवाइव करा गई है, वरना ये शायद चीजें कई दफा तोड़ने के लिए काफी अटैक हुए होंगे, लेकिन अपने तवक्कल और विल पावर से ये यहाँ तक माशाल्लाह आज बैठी हैं। अरे अल्लाह
अब आप छोटे छोटे सवाल करते हैं. जी जी. डायरेक्शन करने का मौका मिला तो करेंगी आप? मैंने थिएटर बहुत डायरेक्ट किया है. बट नाउ व्हाट अबाउट द ड्रामास नाउ? वो आई लव टू. मॉडर्न दौर की कोई प्रैक्टिस जो आप चाहती हैं कि हमारे दौर में भी होती? जितना काम हो रहा है इतना उस दौर में होता? इतना होता उस दौर में तो बड़ा ही मजा था, लेकिन शायद फिर इतना ज्यादा काम होने की वजह से शायद उसका मेयार वो ना होता. आई एग्री. किसी से पहली दफा मिले तो आप क्या वो चंद बातें हैं जो आप नोट करती हैं सामने वाले की पर्सनालिटी में? मुझे सभी लोग बहुत अच्छे लगते हैं. मुझे लोग अच्छे लगते हैं. मुझे पसंद है लोगों से बात करना, उनके बारे में जानना, इसलिए मैं कोई प्री कंसीव्ड आइडियाज नहीं रखती. घर का कोई एक काम जो आपकी मर्जी के बगैर बिल्कुल नहीं हो सकता? आई थिंक कोई भी नहीं. नहीं, कोई ऐसा काम मतलब नहीं इनके है साथ जो मेरी मर्जी के बगैर हो सके. बच्चे सब क्योंकि फ्रेंडली मैं हैं. अपने घर की कोई मालिक हूँ. वाह, वाह। तो इसलिए जो मैं चाहूंगी वही होगा. कोई ऐसा काम आप जो आप रूटीन से करती हैं? पढ़ाई. फिल्म और ड्रामे के तजुर्बे में क्या फर्क पाया आपने? एक तो देखिए, एक एक्चुअल प्रैक्टिस की बात हो रही है, एक पढ़ाने की बात हो रही है. तो दोनों चीज़ों में हैं तो दोनों विजुअल मीडियम्स, लेकिन दोनों की वोकैब्युलरी बड़ी मुख्तलिफ है. जी. अब अगर कोई आपका ज़ब्त आजमाए तो कैसे पेश आती है? मुस्कुरा देती. मुस्कुरा रही है. कोई गाना जो आप गुनगुनाती हो, आपको अच्छा लगता हो, कोई ऐसा गाना है? पता है नुमान, मैं एक कन्फेशन करती हूँ, मेरे मियाँ बहुत अच्छा गाते थे. अरे वाह, बहुत ही अच्छा. और मेरा बेटा तो खैर कमाल का माशाल्लाह, गाता वो भी है. म्यूजिशियन. आपकी खुद की आवाज अच्छी है. मैं गाना नहीं गा सकती. अरे क्या आप समझती हैं कि आर्टिस्ट तबके को मुल्की मामलात में दिलचस्पी लेनी चाहिए? देखिए, एक्टर जो है वो कोई किसी जजीरे पे तो नहीं रहता. वो इसी जिंदगी और इसी माशरे का हिस्सा है. हाँ, लेकिन जब वो अपना ओपिनियन कोई देता है तो यही मुआशरा उसको ऐसे ऐसे अल्फाज देता है कि बस फिर अल्लाह है. नुमान, आपने बड़ी अच्छी बात की है. देखिए, मेरा सारी उम्र यही मसला रहा, क्योंकि मैं उस्ताद भी थी और मैं एक्टर भी. तो एक्टिंग वाले कहते थे ओजी ओदी की गाल सुननी हो तो उस्तानी है, और असातिज़ा ये कहते थे फॉरगेट इट, शी इज जस्ट एन एक्ट्रेस. तो ये इस किस्म का ये रवैया इख्तियार करना कि शायद सिर्फ एक ही चीज़ में आप महारत हासिल कर सकते हैं, ये बिल्कुल गलत है. ओके. अब मॉडर्न दौर का कोई ऐसा एक रिवाज जो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आता? भाई, मुझे मारना मत, मगर मैं सोशल मीडिया की बात करूँगी. हाँ, मुझे लग रहा था टिकटॉक का बोलेंगी आप. इस किस्म की अहमकाना और इस किस्म की खौफनाक चीज़ें लिखनी और कहनी शुरू कर दी हैं एक दूसरे के बारे में, कि मुझे तो समझ नहीं आती कि क्या ये हमारा माशरा है, क्या ये हमारे बच्चे हैं जो इस किस्म की बातें कर रहे हैं. बस वही है ना आपा के बात पे बात नहीं होती, बात करने वाले पे बात होती है. हाँ, तो ये बदनसीबी है, और ये जुर्रत बेसिकली सोशल मीडिया ने सबको प्रोवाइड की है. तो इसका तो अब हम कुछ भी नहीं कर सकते. अब तो हमारे हाथ से तीर निकल चुका है. नहीं नुमान, क्यों नहीं कर सकते? मैं यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा टोकूंगी. बिल्कुल हम कर सकते हैं, अगर हर शख्स ये तहैया कर ले कि मैंने इस दलदल में नहीं पड़ना, मैं सोशल मीडिया को इस्तेमाल करूं जिस काम के लिए ये मुफीद तर साबित हो. आप ज़रा एक सेकंड के लिए सोचें, सोशल मीडिया क्या है? बीइंग सोशेबल, not being nasty and not being cruel to people. That's not being sociable. I agree with you. बहुत सही तालियां आपा. Thank you, आपा. Thank you, आपा.